احد الله علي ولي الله علي خليفة الله علي باب الله علي امين الله علي عين الله علي يد الله علي وجه الله علي لسان الله علي نور الله علي قلب الله علي جنب الله علي كرم الله علي علم الله علي دست خدا علي صدق خدا علي حجت خدا علي حکمت الہی علی حبل الہی علی نور الہی علی صراط الہی علی وسیل الہی علی فیض الہی علی رحمت الہی علی نعمت الہی علی علم الہی علی خزانہ الہی علی معدن الہی علی سیاست الہی علی معرفت الہی علی عظمت الہی علی مظہر قدرت الہی علی مظہر قوت الہی علی ہدایت ربانی علی فکر نورانی علی طریق رحمانی علی شیر الہی علی فرقان بھی علی برہان بھی علی حق کی پہچان بھی علی قرآن بھی علی دین کی زبان بھی علی منہج دان بھی علی آیت کبرا علی عقل علی عاقل علی دانش علی دانا علی راز علی حکمت علی ہمت علی ضعفات علی معلول علی علت علی فرد علی فارغ علی عدل علی عادل علی حکم علی حاکم علی کریم علی دنیا علی اخبار علی جعفر علی جعفر علی یار علی عقل علی عاقل علی دانش علی دانا علی راز علی حکمت علی ہمت علی ضعفات علی معلول علی علت علی فاضل علی فاضل علی عادل علی عادل علی حکم علی حاکم علی دین علی دنیا علی اخدا علی دامت علی یابر علی صاب علی صابر علی علو علی اعلی علی تورات علی قرآن علی انجیل علی فرقان علی مظہر علی اطہار علی زہار علی تقوا علی اعلام علی افضال علی عادل علی اخلال علی بختار علی بازار علی مولا علی سروار علی رحبار علی حیدار علی سفدار علی سیبار علی اور ہم علی کی خوشیوں کے سامنے ہماری خوشیاں نہیں ہے، علی کی محبتوں کے سامنے ہماری محبتیں نہیں ہے، علی کی الفتوں کے سامنے ہماری الفتیں نہیں ہے، علی کا جو علی کی جو خوشی ہے وہ ہماری خوشی ہے۔ علی محترم علی کے آنے کے بعد ساری دنیا مسکرا رہی ہے، دیوار حرم مسکرا رہی ہے، شیعہ مسکرا رہے ہیں، آدم مسکرا رہے ہیں، اس لیے کہ ان کا وہ جو ہے توبہ قبول کرانے والا آ گیا، اس لیے مسکرا رہے ہیں، اس لیے کشتی پار کرانے والا آ گیا، اس لیے خوش ہے، اس لیے مسکرا رہے ہیں کہ نارے نمبر میں نکالنے والا آ گیا، اس لیے خوش ہے۔ بھائی موسیٰ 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 خوش ہے کہ ان کا زہد آ گیا، عیسیٰ اس لیے خوش ہے کہ ان کا صبر آ گیا، یوسف اس لیے خوش ہے کہ ان کا حسن آ گیا، یعقوب اس لیے خوش ہے کہ ان کا صبر آ گیا، محمد خوش اس لیے ہے کہ ان کا نام میرا گیا۔ اگر دروازے سے آتے تو کوئی اور ہوتا، دیوار بنا کر دل میں دل میں دل میں دیوار میں در بنا کر اللہ کو بلا کر اللہ نے بلایا۔ بلانے کے بعد کہنے والوں نے کہا مہدی کے پاس تھا، اگر یہ اتفاق تھا تو تالا نہ کھلا، یہ اتفاق تھا، یہ سب تالا
خوشیاں ہیں جو کبھی ہم سے کوئی چھین نہیں سکتا، یہ ان فتح کی ہے کہ جو کبھی ہم سے کوئی چھین نہیں سکتا۔ عزیزان محترم، ہم سب مل کر اب ایسا نعرہ ہمیں لگانا، ایسا نعرہ ہمیں لگانا ہے جو کائنات کے کونے کونے تک یہ نعرہ پہنچنا ہے، شاہ نجف تک یہ نعرہ پہنچنا ہے، کربلا تک یہ نعرہ پہنچنا ہے، کاظمین میں یہ نعرہ پہنچنا ہے، سامرا میں یہ نعرہ پہنچنا ہے، زمانے کے امام کی خدمت میں یہ نعرہ پہنچنا ہے۔ تو سب مل کر کے نعرہ ہے نعرہ۔